السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالا سے. گوجرانوالا میں انٹر کے اسٹوڈینٹس کے پیپرز کی ری چیکنگ کی گئی. مزید اس حوالے سے رپورٹ کریں گے گوجرانوالا میں موجود ہمارے نمائندے محبوب چودھری. جی آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی اور میں ہوں محمد محبوب چودھری. آج ہم گوجرانوالا بورڈ میں موجود ہیں. آج بہت سارے اسٹوڈنٹس کی انٹر کے اسٹوڈنٹس کی ری چیکنگ ہو رہی ہے, تو اس حوالے سے ہم یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں گوجرانوالا بورڈ میں. تو آئیے ہم کچھ اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے پاس, ان سے بات کرتے ہیں ری چیکنگ کے حوالے سے یا پھر جو بھی ہے ری کاؤنٹنگ ہے اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ ان کا ایکسپیرینس کیسا رہا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ یہاں پہ کس سلسلے میں آئی ہیں؟ میں ری چیکنگ کروانے آئی تھی لیکن ری کاؤنٹنگ ہوئی ہے, حالانکہ ہونی ری چیکنگ چاہیے تھی کیونکہ یہاں پہ آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو کوسچن انہوں نے غلط کیے ہوئے ان کے نمبر لگا سکے. گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی طرف سے سارا کام اچھے کرتی ہے لیکن ان کا یہ سسٹم جو ہے یہ غلط ہے. ان کو چاہیے کہ ری چیکنگ بھی کرے کیونکہ پورے جو اسٹوڈنٹ کی پورے سال کی محنت ہوتی ہے وہ اس کو ایک پل میں ضائع کر دیتے ہیں. ان کے اپنے موڈ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کا موڈ کیسا ہے. اگر وہ صحیح ہے تو ٹھیک ہے ٹک کر دیتے, اگر نہیں ہے تو غلط کر دیتے. یہ بات بالکل غلط ہے. میں نے میرے پورے 12 نمبر زیادہ ہوتے کہ یوں پہ انہوں نے فل غلط کر کے ایک ایک نمبر دیا. یہ کیا مسئلہ ہے؟ ان کو اپنا سے پڑھا ہوتا ہے, دوسرے اسٹوڈنٹس کی محنت کرنی پڑ رہا ہے کہ ان کی پورے سال کی محنت ہے. وہ یہ بھی نہیں دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کتنی محنت کی ہے, صرف اپنے موڈ کا دیکھتے ہیں کہ ان کا صحیح ہے کہ ٹھیک ہے, جتنے نمبر لگائے اتنے ٹھیک ہے. اب یہ ان کا سسٹم بالکل غلط ہے. گورنمنٹ کو بھی یہ چاہیے کہ یہ سسٹم ٹھیک کرے بالکل. جی ناظرین آپ سن رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایموشنل بھی ہے کیونکہ ظاہر سی بات ہے پورے سال کی محنت ہوتی ہے, پورے سال کی محنت کے بعد یہ پیپر دیتے ہیں اور اس کے بعد یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ جب یہ ری چیکنگ کے لیے یا پھر ری کاؤنٹنگ کے لیے اتنی زیادہ فیس بھرتے ہیں. یہ ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے 3100 انہوں نے فیس بھری ہوئی ہے, 3 پیپر کی چیکنگ کروانے آئی ہوئی ہیں لیکن یہاں پہ ری چیکنگ نہیں ہوتی, ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے. تو تمام اسٹوڈنٹس کا یہی مطالبہ ہے کہ یہ ری کاؤنٹنگ والا جو ہے نا معاملہ اس کو ختم کیا جائے اور ری چیکنگ کا معاملہ شروع کیا جائے, کیونکہ ری چیکنگ سے ہی اسٹوڈنٹ کو پتہ چلے گا کہ میری کیا ایبلٹی تھی اور اس ایبلٹی کے مطابق میرے جو ہے نا مارکس آئے ہیں یا نہیں آئے. تو اس حوالے سے میں حکام بالا سے حکمرانوں سے التجا کرتا ہوں, فریاد کرتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کا خیال رکھا جائے, جنہوں نے پورا سال محنت کرنی ہوتی ہے ان کے ساتھ جو ہے نا نرمی کا برتاؤ کیا جائے, ان کے حقوق پورے کیے جائیں تاکہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں یہ طلبہ اپنا کردار ادا کر